ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और मेरे हमरा मौजूद हैं मोहम्मद शकील चौधरी साहब। चौधरी साहब, आप भी छुट्टियों पर रहे खासे जी हाँ जी, और इन छुट्टियों में खासी खबरें जो हैं वो सर्द भी चल रही हैं, गर्म भी कुछ चल रही हमने हैं। सोचा कि पहले ज़रा खबरें कुछ बहुत सारी जिसको कहना कि गर्मी सर्दी थोड़ी सी कम हो ले और जिसको कहना कि फिर आए मैदान में। चाहे सूरत हाल हो चाहे शख्सियात हों तो ज़रा उनके ज़रा मिजाज में जितनी एक तो गर्मी बात थोड़ी हो सी कम गई, हो सके। आज़ाद कश्मीर में रमज़ान खैर खैरियत से गुजर रहा है, जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सियासी धमाके नहीं हुए ना। आप बस वही ना, हम लोग अफ्तार खेल रहे हैं। मैं भी अफ्तार पार्टियां खेल रहा हूँ, अफ्तार पार्टियां खेल रहे हैं और आप तो माशाल्लाह इस्लामाबाद तक अफ्तार पार्टियां खेल रहे हैं। देखें, 2 रमज़ान हमने देखे हाँ जी, कि उनमें इफ्तार पार्टियां नहीं चलती थी, उनमें भाग दौड़ चलती थी। कोई मुजफ्फराबाद भाग रहा है, हाँ जी, हाँ जी। कोई MLA भाग रहे हैं, कोई कुछ हो रहा है, कोई कुछ हो रहा है, कोई ख्वाहिश लिए घूम रहा है। बहरहाल बहुत कुछ देखा गुज़श्ता 2 रमज़ान में। इस रमज़ान के हवाले से भी शोर शराबा था, लेकिन हमने पहले ही बता दिया था कि ये बड़ा पुरअमन गुजरेगा। ईद के बाद जो होगा देखी जाएगी, लेकिन रमज़ान गुजर रहा है। जो हमने दावा किया था वो दावा अभी जिसको कहना अभी सफ बंदी हो रही है, चाहे सा मुख्तलिफ बातें चल रही हैं। अंदर की खबर दूँ आपको, जी जी, 2 साबिक वज़रा आज़म हैं जो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में आजकल इकट्ठे घूम फिर रहे हैं। उनकी बैठक भी हुई है। मेरी इत्तला है कि वो बैठकों की हद तक की, अगर हम ये कह लेंगे वो बैठकें निकाल रहे हैं, जी हाँ जी हाँ जी, तो बैठक निकालना समझ रहे हैं ना। और ये भी हम बता चुके हैं कि क्यों बैठ के निकाल। हाँ, वो वज़ीर आज़म के वो वज़ीर आज़म उन्हें पसंद नहीं है। वो वज़ीर आज़म उनके खिलाफ बातें खुल जाएंगी, इशारे भी हो जाएंगे कौन है वो। लेकिन 2 साबिक वज़ीर आज़म हैं आज़ाद कश्मीर के, वो इस्लामाबाद में उनकी एक नशिस्त भी हुई है और वो खासी लंबी नशिस्त हुई है। इन दिनों में वो एक हैं, मुलाकातें कर रहे हैं वो कुछ लोगों के साथ, लेकिन उन मुलाकातों में नतीजा क्या निकलेगा इस बात का मैं फ़िलहाल कुछ नहीं कह सकता। और मुझे लगता है कि नतीजा कुछ उस तरह से निकलता हुआ नज़र भी नहीं आ रहा है। अब दूसरी खबर यह है कि कवानीन के हवाले से कि आज़ाद कश्मीर में शोर है कि शायद कवानीन, एक तो 16वीं आईनी तरमीम की बात चल रही है, जी हाँ, उसमें मुख्तलिफ बातें अभी, चूँकि अभी इतनी बात आ गई है सामने कि तरमीम की तैयारियां की जा रही हैं और तरमीम पेश कर की जा सकती है। ईद के बाद ही होगा, ईद तक तो कुछ भी नहीं होगा। देखिए ईद की छुट्टियां इसमें ना कल बिलाल, से। इसमें ये जो चाहे 16वीं तरमीम की बात हो, सोशल मीडिया के हवाले से बात हो, कुछ हमारे जो मीडिया के दोस्त हैं उनके खिलाफ कोई तादीबी कार्रवाई की खबरें, सारी चीज़ें हों, ये सारी चीज़ें जो है इनको खुफिया क्यों किया जाता है। मुझे एक सवाल मेरा जहन में आता है, मेरा जहाँ तक ख्याल ये है कि जो फेक न्यूज़ है ना, फेक न्यूज़ इस वक्त बहुत बड़ा मसला बन चुका है। फेक न्यूज़, क्योंकि जिस बंदे के हाथ में भी इस वक्त स्मार्टफोन है वो अपने आप को सहाफ़ी समझता है और किसी की भी इज़्ज़त उछालना वो अपना हक समझता है, बग़ैर किसी सबूत के, बग़ैर किसी एविडेंस के वो सारा काम करता है। यहाँ तक तो बात बिल्कुल ठीक है, दुरुस्त है, किसी की भी इज़्ज़त नहीं उछालनी चाहिए, किसी के बारे में गलत खबर, झूठी खबर, अधूरी खबर और प्रोपेगेंडा बेस्ड, एजेंडा बेस्ड खबर नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ तक तो बात दुरुस्त है, लेकिन क्या पूरी दुनिया में इसको टैकल करने का वही तरीका है कि जो कि यहाँ पे इख्तियार किया जा रहा है? नहीं। यहाँ पे तरीका हम इख्तियार क्या करते हैं कि देखते हैं कि अच्छा इससे मुझे क्या नुकसान हो रहा है, मेरी ज़ात को क्या नुकसान हो रहा है। दुनिया भर में देखा जाता है कि इससे इदारों को क्या नुकसान हो रहा है, इससे सियासी सिस्टम को क्या नुकसान हो रहा है। क्या ये बेहतर ना हो जो कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है कि बिल्कुल फेक न्यूज़, सोशल मीडिया के ऊपर जो एक धमा चौकड़ी मची हुई है, इसको कर्ब करने की ज़रूरत है। लेकिन क्या ये अच्छा ना हो कि हम इस तरह के कवानीन जब उसके मसवदे बनाते हैं तो वो लोग जो कि इससे बराह रास्त वाबस्ता हैं, यानी मीडिया के लोग, उनकी तंजीमें बनी हुई हैं, आप जब भी इस तरह की कोई चीज़ करते हैं तो ये चीज़ें उन तक लेके जाएं कि जनाब ये कुछ चीज़ें चल रही हैं, आप अपनी इसमें इनपुट दें, फिर आप उस तरह के आप बनाएं, इदारे बनाएं, उस तरह की इदारा जाती आप एक काम करें और फिर कवानीन बनाएं जो कि मौसर हों और जो कि शख्सियत के ऊपर बेस्ड ना हो, वो इदारों के ऊपर बेस्ड हों। क्या होता है बरतानिया में, देखें, अब हम लोग बात करते हैं, नासिर भट्ट साहब ने कई केस जीते, PMLN के सेनेटर बने हैं, उन्होंने कई केस जीते बरतानिया में, क्योंकि वहाँ पे जो वो डेफेमेशन रूल्स हैं वो इतने सख्त हैं,
اتنے سخت ہیں کہ وہاں پہ لاکھوں پاؤنڈ آپ کو جرمانہ ہو جاتا ہے اور آپ بلا کسی خوف چون چرا آپ اس کو وہ آپ کو جرمانہ دینا پڑتا ہے. قوانین کو سخت کیجئے, قوانین کو اسمبلی میں لے جائیں, بحث کے لیے باہر نکالیں چیزوں کو, ہیں جی, چیزوں کو بحث کے لیے باہر نکالنا چاہیے, بالکل اس پہ لوگوں کی رائے لینی لیکن چاہیے. جب میں اور آپ تبادلہ خیال کریں گے کہ جناب یہ چیزیں مؤثر ہو سکتی ہے, چیزوں کو مؤثر بنائیے, سوسائٹی میں لایا. ہاں جی, یہ نہ دیکھیے کہ مجھے یہ بلال رفیق کے خلاف کوئی کارروائی کرنی ہے, یہ شکیل کے خلاف کارروائی کرنی ہے. آپ جب کارروائی کریں گے تو میں کیا کروں گا, میں لا محالہ میں جو دوسرا کیمپ ہوگا میں اس طرف بھاگوں گا نا, میں اس طرف ہاتھ پاؤں مار کے میں کروں گا, اور چیزیں پھر مینج ہونا شروع ہو جاتی ہیں. یہ مینج ہونا بڑا خوفناک کام ہوتا ہے, یہ مینج نہیں ہونے چاہیے. قوانین کو مؤثر بنائیے, قوانین کا اطلاق اچھا کیجئے اور اپنے آپ سے کیجئے. جو میڈیا ہوتا ہے اس کو واچ ڈاگ کیوں کہتے ہیں, کہ یہ واچ ڈاگ ہوتا ہے جو حکومت کے ایسے کام ہوتے ہیں, آپ کے اچھے کام بھی ہیں. ہم نے جیسے کہ دیکھیے وزیر اعظم چودھری انوار الحق صاحب ہیں, جو ان کے بہت سے کام ہیں, جو کچھ دوست جو ہیں نا وہ کہتے ہیں جی کہ آپ بیجا تعریف کرتے ہیں. بیجا تعریف ہم بالکل نہیں کرتے, لیکن ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں کام بڑا ہے. ہاں آپ جو اس کا طریقہ ہے, اس کا پاتھ ہے, وہ تھوڑا سا ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو کہیں کہ نہیں یہ طریقہ غلط ہے, یہ راستہ غلط ہے. ابھی بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ کام نیت ٹھیک ہے, لیکن جو راستہ اختیار کیا جا رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اسی طرح چاہے وہ 16ویں ترمیم کی بات ہو, آپ اچانک اپنے تھیلے میں سے, اپنی زنبیل میں سے ایک چیز نکالیں گے کہ لیں جناب ترمیم آ گئی, ترمیم آ گئی. لیکن وہ ترمیم جو ہے اتنی خطرناک نہیں ہے. ترمیم میں نا یہی مختلف خبریں چل رہی ہیں ترمیم کے حوالے سے, ایک تو میڈیا کے حوالے سے بھی ہے, باقی چیزیں بھی ہیں. چلیں قوانین کے دائرے میں رہ کے دنیا جہاں پہ قوانین پہ چل رہی ہے ہم بھی اس پہ چلنے کے لیے تیار ہیں, لیکن سوسائٹی میں ان چیزوں کو سامنے لانا چاہیے. لوگوں کے ساتھ جو ہے گفت و شنید ہونی چاہیے. گفت و شنید سے مسائل بھی کم ہوتے ہیں, چیزیں بھی میچور ہوتی ہیں. اب اگلی خبر یہ ہے جی, عید تک امن ہے, امن چھٹیاں ہو رہی ہیں, اور اس کے بعد ہم تو ڈے 1 سے یہی کہہ رہے ہیں, سنتے بھی آ رہے ہیں, 5 سے 8 ریفرنسز جو ہیں وہ جناب آپ کے تیار ہیں. ہاں جی, میری یہ خبر ہے بقول جس کو کہنا دروغ برگردن راوی کہ 5 سے 8 ریفرنس جو ہیں وہ تکمیل کے بالکل حتمی شکل اختیار کر رہے ہیں. اب اس میں سے کتنے جو ہیں وہ پریکٹیکل یا عملی شکل جو ہے لے کے آتے ہیں, اور کیا جو ان کے نتیجے میں جو ریئیکشن آئے گا کیا وہ حکومت اس کو برداشت کر پائے گی. عید کے بعد وہ ریفرنس سامنے آ رہے ہیں جی, ٹھیک ہے, اور وہ ہوں گے اس میں موسٹلی جو ہیں وہ بتا دوں میں کرپشن اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے ریفرنسز ہیں, جس میں کہ ایک ایم ڈی اے کے بارے میں بھی ہوگا. وہ بڑا فگر ہے, جی ہاں جی, وہ بڑا فگر ہے جو اس میں ایم ڈی اے میرپور اور ایم ڈی اے مظفر آباد کے ریفرنسز. جی ہاں جی ہاں, اس میں تو بڑی لمبی گیم ہے, اس میں جنگلات ہے, ہیلتھ ہے, زراعت ہے, PWD ہے. لیکن یہ جو 5 سے 8 ریفرنسز کی میں بات کر رہا ہوں یہ تگڑے ریفرنسز ہیں. یہ عید کے بعد یہ تیاری کے بالکل مراحل میں ہے, اور عید کے بعد یہ بھی سامنے آ جائیں گے. دیکھیے بلال, اس میں پتہ ہے کیا صرف یہ بات ہے کہ ریفرنس آنے چاہیے جی, تحقیقات ہونی چاہیے, جو لیکن ہم شروع سے بات کیا کر رہے ہیں کہ اب صورتحال اتنی تیزی سے بدلتی ہے. ہر ایک انسان جو ہے وہ بریکنگ نیوز کے چکر میں آپ کو چاہے وہ غلط خبر ہے یا چاہے صحیح خبر ہے یا کوئی خواہش ہے یا خبر ہے وہ آپ تک پہنچانا چاہتا ہے. اداروں کو بھی تھوڑا سا ایکٹیو ہونا چاہیے, اداروں کو بھی ایکٹیو ہونا چاہیے. جیسے کہ یہاں پہ میرپور میں جو تھی کینٹکی فرائیڈ چکن, جو ایک KFC جس کو کہا جاتا ہے, وہاں پہ اٹیک ہوا, وہاں پہ تحقیقات ہوئی, بے شمار آپ کو پتہ ہے بڑے دور تک اس کے اثرات جو ہے پہنچے ہیں. آج ان میں سے 11 لوگوں کو جو کہ وہاں پہ 60 سے اوپر پکڑے ہوئے تھے, 11 لوگوں کو رہا کر دیا گیا ہے اور 2 لوگوں کو مزید پکڑا گیا ہے. اب کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں, یہ دیکھیے ایک تحقیق فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بھی بن گیا جو کہ ظاہر ہے کہ اس کی تحقیقات کرے گا 15 دنوں میں دینا. تو ہم لوگ جب یہ کام کر رہے ہیں, تفتیش ہو رہی ہے, تو ان جو جھوٹی خبریں ہیں ان کا کلا کما کرنے کے لیے کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم روزانہ اس کی اپ ڈیٹ دے دیا کریں, روزانہ اپ ڈیٹ دے دیا کریں کہ آج ہم نے یہ کام کیا, آج ہم نے یہ کام کیا. اس سے کیا ہوگا, اس سے کیا ہوگا کہ جو افواہ سازی ہوتی ہے, جو افواہیں پھیلتی ہیں وہ دم توڑ جاتی ہیں. مثلا ہم نے اگر یہ کہا ہے کہ آج 11 افراد جو ہیں ان کو رہا کر دیا گیا ہے, تو ظاہر ہے کہ یہ بات بہت چینلز کے ذریعے آئی, تو پھر ہمیں یقین ہوا کہ ہاں
ہاں اگر کسی ایک نے بات کر دی ہوتی تو ہم بھی اس پہ ترجمان جو ہے ان کو ایکٹیو کرنے، فوکل پرسن، ہر محکمے کا ایک ترجمان ہونا چاہیے. اور جب اس طرح کی سچویشن ہو تو جب اس طرح کی سچویشن میں ان کو ہر روز کام کرنا چاہیے، ہر روز خبر دینی چاہیے. اس سے فیک نیوز، جھوٹی خبر اور افواہ کا جو ہے وہ کلا کما ہوگا. بہت شکریہ جی، اجازت لیتے ہیں آپ. بہت شکریہ جی. مجھے اور محمد شکیل چوئی صاحب کو نئے ولاگ تک دیجیے اجازت. اللہ. You are watching Opinion HD.